अस्सलाम वालेकुम। आज हम पाकिस्तान क्रिकेट की दुनिया में ज़रा गहराई में उतर रहे हैं। उन पहलुओं को देख रहे हैं जो अक्सर आप कह लें चकाचौंध रोशनियों में छुप जाते हैं। जी। हमारे पास कुछ मवाद है। उन्वान है पाकिस्तान क्रिकेट की छुपी हकीकतें। कुछ इक़्तिबासात हैं जो मैदान से बाहर की कहानी बताते लगते हैं। बिल्कुल। तो आइए देखते हैं कि ये ज़राए टीम पर जो अंदरूनी अवामिल असरअंदाज होते हैं उनके बारे में क्या कहते हैं। जी। और ये बहुत अहम है क्योंकि देखें, खेल सिर्फ वो नहीं जो हमें मैदान में नजर आता है। सही। इन जराए के मुताबिक तो पसे पर्दा बहुत कुछ चल रहा होता है। ऐसी चीजें जो बराह रास्त टीम की कारकर्दगी, खिलाड़ियों के हौसले और आप कह लें पूरे माहौल पर असर डालती हैं। हाँ, आज हम कोशिश करेंगे कि इन्हीं पहलुओं को समझें जो ये मवाद सामने ला रहा है। ठीक है। तो आइए इसका जायजा लेते हैं। शुरुआत करते हैं टीम के अंदरूनी माहौल से, यानी ड्रेसिंग रूम। जी। ये ज़राए एक तस्वीर पेश कर रहे हैं जहां लगता है कि खिलाड़ी वाज़े तौर पर ग्रोहों में बटे हुए हैं। सीनियर और जूनियर की तकसीम का जिक्र है। ये तो टीम के इत्तेहाद के लिए कोई अच्छी खबर नहीं लगती। दरअसल ये मवाद इससे भी एक कदम आगे जा रहा है। अच्छा। ये सिर्फ तकसीम की बात नहीं करता, ये उसके नताइज की तरफ भी इशारा कर रहा है। इन जराए में ये दावा किया गया है कि टीम में जगह बनाने या मतलब बरकरार रखने के लिए कभी-कभी सिर्फ परफॉर्मेंस काफी नहीं होती, ओह, तो फिर क्या? बल्कि ये भी देखा जाता है कि कौन सा खिलाड़ी किस लोबी का हिस्सा है। मतलब कौन किसके ज्यादा करीब है, किस ग्रुप में है। अच्छा। जराए का तो ये कहना है कि इस मुबैयना अंदरूनी सियासत की वजह से कई बार मुस्तहिक खिलाड़ी भी नजरअंदाज हो सकते हैं, सिर्फ इसलिए कि वो सही ग्रुप में नहीं है। ये तो मतलब काफी संगीन बात है। यानी खेल से ज्यादा ताल्लुकात या ग्रुप की वफादारी अहम हो जाती है। कुछ ऐसा ही तासुर मिलता है इन जराए से। और क्या इन ज़राए में ये भी जिक्र है कि ये सब कुछ मतलब खुफिया रखा जाता है? बिल्कुल। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि इन जराए का एक मरकजी नुक्ता यही है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड यानी पीसीबी मुबैयना तौर पर इन अंदरूनी मसलों पर पर्दा डालने की कोशिश करता है। अच्छा। चाहे वो ग्रुप बंदी हो या मुबैयना लॉबिंग, मवाद के मुताबिक कोशिश ये होती है कि बाहर सब कुछ ठीक ठाक नजर आए। भले अंदरूनी तौर पर टीम मसाइल का शिकार ही क्यों ना हो। जी हाँ। और शफाफियत की ये जो मुबैयना कमी है ना, ये खुद एक बड़ा मसला बन जाती है। वो कैसे? देखें, जब तक मसाइल को माना ही नहीं जाएगा, उनका हल कैसे निकलेगा? ये एक बुनियादी सवाल है जो ये मवाद उठाता है। ये वाकई वाकई सोचने की बात है। अगर ड्रेसिंग रूम का माहौल ऐसा है जैसा इन ज़राए में बताया गया है, तो फिर तो लाजमी इसका असर खिलाड़ियों के इंतखाब पर भी पड़ता होगा। यकीनन। क्या ये मवाद सिलेक्शन के अमल पर भी कुछ रोशनी डालता है? हाँ बिल्कुल। और यहीं से कहानी और भी आप कह लें पेचीदा हो जाती है। अच्छा। ये ज़राए सिलेक्शन के अमल पर बहुत से सवाल उठाते हैं। उनका बुनियादी दावा ये है कि पाकिस्तान क्रिकेट में इंतखाब का जो मेयार है, वो सिर्फ मेरिट या कारकर्दगी नहीं है। तो फिर क्या है? मुबैयना तौर पर अकरबा परवरी, ज़ाती पसंद नापसंद और वो लोग जिनके ताल्लुकात मजबूत हैं, उन्हें तरजीह दी जाती है। ऐसा उन ज़राए का कहना है। यानी वो खिलाड़ी जो मान लें डोमेस्टिक क्रिकेट में रन्स के अंबार लगा रहा हो या विकेटें उड़ा रहा हो, जरूरी नहीं कि उसे मौका मिले। ज़राए तो कुछ ऐसी ही तस्वीर दिखा रहे हैं। उनमें ये तशवीश बिल्कुल वाज़े नजर आती है कि टैलेंट ज़ाया हो रहा है। ये मवाद ऐसी मिसालें भी देता है जहां डोमेस्टिक सीजन के टॉप परफॉर्मर्स सालों साल कौमी टीम के दरवाजे पर दस्तक देते रह जाते हैं। और दूसरी तरफ कुछ ऐसे खिलाड़ी जिनकी कारकर्दगी में शायद वो तसलसल ना हो, वो मुबैयना तौर पर अपनी पहुंच या ताल्लुकात की वजह से टीम में जगह बनाए रखते हैं। ये एक अहम सवाल उठाता है मेरिट के निज़ाम के बारे में। ये तो ना सिर्फ उन खिलाड़ियों के साथ नाइंसाफी है जो नज़रअंदाज हो रहे हैं। इन ज़राए का तज्जिया ये बताता है कि इस तरह के मुबैना तरीक़ों के जो लंबे अरसे के असरात हैं, वो ज़्यादा खतरनाक हैं। वो किस तरह? देखें, जब नौजवान क्रिकेटर्स ये देखते हैं कि सिस्टम में मेहनत और सलाहियत से ज़्यादा शायद सिफारिश या ताल्लुकात की कदर है, तो उनकी हौसला शिकनी होती है। बिल्कुल। इससे न सिर्फ मौजूदा टैलेंट पूल पर असर पड़ता है, बल्कि जो मुस्तकबिल में आने वाले खिलाड़ी हैं, उनका भी खेल पर से एतमाद उठ सकता है। ये एक तरह से टैलेंट की जो नर्सरी है, उसे बंजर करने के मुतरादिफ है, जैसा कि इन ज़राए को पढ़कर महसूस होता है। यहाँ बात वाकई दिलचस्प हो जाती है जब हम इसमें पैसे का आंसर शामिल करते हैं। इन ज़राए में क्रिकेट के तिजारती पहलू पर भी बात की गई है। जी हाँ। कहा जा रहा है कि क्रिकेट अब सिर्फ खेल नहीं रहा,
ایک بہت بڑا کاروبار بن گیا ہے اور اس کا اثر ٹیم پر براہ راست پڑ رہا ہے۔ جی، یہ ایک بہت اہم نقطہ ہے جو یہ ذرائع اٹھاتے ہیں۔ ان کے مطابق اسپانسرشپ، اشتہارات، میڈیا کا کردار اتنا بڑھ گیا ہے کہ کچھ کھلاڑی صرف کھلاڑی نہیں رہے، وہ سپر سٹار یا برانڈ بن گئے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ یہ کھلاڑی نہ صرف میدان میں پرفارم کرتے ہیں بلکہ کمرشل مارکیٹ میں بھی ان کی ایک بڑی ویلیو ہوتی ہے۔ تو اس میں مسئلہ کیا ہے؟ کھلاڑی مقبول ہوں، یہ تو اچھی بات لگتی ہے۔ مسئلہ تب پیدا ہوتا ہے جیسا کہ یہ مواد دلیل دیتا ہے جب تجارتی مفادات کھیل کی ضروریات پر حاوی ہونے لگیں۔ اچھا، یعنی؟ ذرائع یہ تاثر دیتے ہیں کہ بعض اوقات ایک کھلاڑی جو بہت بڑا برانڈ بن چکا ہو، اسے ٹیم میں رکھنا اسپانسرز اور کمرشل ڈیلز کے لیے ضروری ہو جاتا ہے۔ اچھا، چاہے اس کی حالیہ کارکردگی اتنی اچھی نہ بھی ہو؟ جی ہاں، ذرائع کا اشارہ اسی طرف ہے۔ اس سے ایک تضاد پیدا ہوتا ہے۔ کیا ٹیم کا انتخاب بہترین 11 کھلاڑیوں پر مشتمل ہے یا ان میں کچھ ایسے بھی ہیں جو اپنی کمرشل ویلیو کی وجہ سے ٹیم میں شامل ہیں؟ یعنی کھیل کی جیت سے زیادہ برانڈ کی حفاظت اہم ہو جاتی ہے؟ ذرائع کا اشارہ کیا اسی طرف ہے؟ اگر ہم اسے بڑی تصویر سے جوڑیں تو ان ذرائع میں جو تجزیہ پیش کیا گیا ہے وہ اسی تضاد کو نمایاں کرتا ہے۔ کھیل کی تجارت کاری کے تناظر میں یہ ایک اہم نقطہ ہے۔ جب فیصلے خالصتاً کرکٹ کی بنیاد پر نہیں ہوتے بلکہ ان میں مالی اور تجارتی عوامل بھی شامل ہو جاتے ہیں تو ٹیم کا توازن بگڑ سکتا ہے۔ صحیح۔ یہ مواد اس بات پر زور دیتا ہے کہ یہ ایک ایسی حقیقت ہے جسے اکثر نظر انداز کر دیا جاتا ہے، لیکن یہ ٹیم کی اندرونی ساخت اور کارکردگی پر بہت گہرا اثر ڈالتی ہے۔ بالکل۔ یہ کھیل کی روح کے لیے ایک چیلنج ہے جب تجارتی دباؤ اتنا بڑھ جائے کہ وہ کھیل کے فیصلوں کو متاثر کرنے لگے۔ ان تمام پس پردہ عوامل کا مطلب اندرونی سیاست، مبینہ طور پر غیر شفاف انتخاب، تجارتی دباؤ، ان سب کا لازمی نتیجہ تو پھر میدان میں نظر آتا ہوگا۔ جی خاص طور پر جب دباؤ کے لمحات آتے ہیں۔ ذرائع اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ بالکل، یہ مواد پاکستان ٹیم کی تاریخ کے ایک آپ کہہ لیں مستقل مسئلے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اور وہ کیا ہے؟ بڑے میچز یا ٹورنامنٹس میں دباؤ کے تحت بکھر جانا۔ ہاں، یہ تو دیکھا گیا ہے۔ لیکن ذرائع اس کی وجہ صرف کھلاڑیوں کی کمزوری نہیں بتاتے، وہ انتظامی اور حکمت عملی کی ناکامیوں کو بھی ذمہ دار ٹھہراتے ہیں۔ اچھا، کس قسم کی انتظامی ناکامیاں؟ کیا ذرائع کچھ تفصیل بتاتے ہیں اس کی؟ ہاں، ان میں کچھ خاص چیزوں کا ذکر ہے، جیسے کوچنگ سٹاف اور کپتان کے درمیان مبینہ طور پر ہم آہنگی کی کمی، میچوں کے لیے تیاری میں منصوبہ بندی کا فقدان، اور سب سے اہم، میچ کے دوران جب صورتحال بدلتی ہے تو اس کے مطابق حکمت عملی کو فوراً تبدیل کرنے میں ناکامی۔ ٹھیک ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اکثر جب ٹیم ہار جاتی ہے تو سارا الزام کھلاڑیوں کی انفرادی غلطیوں پر ڈال دیا جاتا ہے، جبکہ اصل مسئلہ شاید کہیں اور ہو، مطلب پس پردہ فیصلے یا حکمت عملی کی خامیاں۔ کو ان کے کردار یعنی رولز کے بارے میں واضح ہدایات نہ ملنا یا میچ کی صورتحال کو پڑھنے میں ٹیم مینجمنٹ کی کمزوری، یہ وہ عوامل ہیں جنہیں ذرائع شکست کی بڑی وجوہات میں شمار کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان میں شائقین کی جانب سے جو بے پناہ توقعات وابستہ ہوتی ہیں، اس دباؤ کو سنبھالنا بھی انتظامیہ اور کھلاڑیوں کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ اس کا ذکر بھی ان ذرائع میں ملتا ہے۔ تو اس سب کا کیا مطلب ہے؟ مطلب ایک طرف تو کروڑوں شائقین ہیں جن کا جذبہ، جن کی محبت ٹیم کے لیے بے مثال ہے، وہ ٹیم کے ساتھ جیتے مرتے ہیں۔ بالکل۔ دوسری طرف اگر ان ذرائع پہ یقین کریں تو پردے کے پیچھے ایک بالکل مختلف کہانی چل رہی ہے۔ گروہ بندیاں، انتخاب میں مبینہ مسائل، کمرشل دباؤ، انتظامی کمزوریاں۔ جی، یہ تو شائقین کی امیدوں اور ٹیم کی حقیقت کے درمیان ایک بہت بڑا خلا پیدا کرتا ہے۔ بالکل، اور یہی خلا اکثر مایوسی اور غصے کو جنم دیتا ہے۔ لیکن یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ان ذرائع کا مقصد، جیسا کہ ان کے متن سے ظاہر ہوتا ہے، وہ محض سنسنی پھیلانا یا صرف تنقید کرنا نہیں ہے۔ تو پھر کیا ہے؟ بلکہ ان کا مقصد ان چھپی ہوئی سچائیوں کو سامنے لا کر ایک زیادہ باخبر اور آپ کہہ لیں حقیقت پسندانہ بحث کو فروغ دینا ہے۔ اچھا۔
یہ ایک کوشش ہے کہ مسائل کی نشاندہی کی جائے تاکہ ان کے حل کی طرف بڑھا جا سکے۔ مقصد یہ ہے کہ شائقین اور جو بھی متعلقہ حلقے ہیں وہ صرف سطحی کارکردگی پر نہ رکیں بلکہ ان گہری وجوہات پر بھی غور کریں جو پاکستان کرکٹ کو متاثر کر رہی ہیں۔ تو اگر ہم آج کی گفتگو کا خلاصہ کریں، ہم نے ان فراہم کردہ مواد کی روشنی میں پاکستان کرکٹ کے کچھ ایسے پہلوؤں پر غور کیا جو عام طور پر اتنے زیر بحث نہیں آتے۔ جی، ہم نے ڈریسنگ روم کے مبینہ ماحول اور گروہ بندیوں پر بات کی، سلیکشن کے عمل سے جڑے سنگین سوالات اور اقربا پروری کے الزامات کا ذکر کیا، کھیل پر کمرشلزم کے بڑھتے ہوئے اثرات کو دیکھا، اور خاص طور پر دباؤ کے لمحات میں انتظامیہ اور حکمت عملی کی سطح پر جو مبینہ ناکامیاں ہیں ان کا جائزہ لیا، جیسا کہ ان ذرائع میں بیان کیا گیا ہے۔ اور آخر میں ان ذرائع سے ہی ابھرتا ہوا ایک نقطہ ہے جو شاید غور طلب ہے۔ کھیل کے لیے عوام کا جو بے پناہ جذبہ ہے وہ اپنی جگہ، لیکن اس کے پیچھے کی جو پیچیدہ، بعض اوقات تلخ حقیقتیں ہیں وہ بھی موجود ہے۔ جی، یہ ذرائع ان حقیقتوں کو سامنے لانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ بہتری کی کوئی راہ نکلے۔ شاید اصل سوال یہ نہیں کہ یہ مسائل ہے یا نہیں، تو پھر کیا ہے؟ بلکہ یہ ہے کہ کیا پاکستان کرکٹ سے وابستہ تمام لوگ، بورڈ، انتظامیہ، کھلاڑی اور یہاں تک کہ شائقین بھی ان مسائل کا سامنا کرنے، ان پر کھل کر بات کرنے اور زیادہ شفافیت اپنانے کے لیے تیار ہیں؟ یہ کہ ان ذرائع کے مطابق حقیقی ترقی کا راستہ شاید اسی کھلے پن اور خود احتسابی سے ہو کر گزرتا ہے۔